بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. دنیا میں بہت سارے عجائبات ہیں، عجائبات سے بھری ہوئی دنیا ہے. ان میں سے ایک کا آپ کو دکھانے لگے ہیں آج اس ویڈیو میں. فطرت کے بہت سارے عجائبات میں سے ایک چاند کا ایک آپ کو دکھانے لگے ہیں آج اس ویڈیو میں. ویڈیو مکمل دیکھیے گا، اس سے بعد چاند کی وہ ویڈیو دکھانے لگا ہوں. اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں. تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. کوئی کہتے ہیں زمین گھومتی ہے، کوئی کہتے ہیں چاند گھومتا ہے، مختلف عجائبات ہیں. اور یہ چاند ایک جگہ جا کر ایسے لگتا ہے جیسے یہ زمین کے ساتھ ٹکرانے والا ہے. آج روس اور کینیڈا کے درمیان قطب شمالی میں آرکٹک اوکیانوس کے قریب زمین کا چکر لگاتے ہوئے چاند زمین کے اتنے قریب آ جاتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ یہ زمین سے ابھی ٹکرا جائے گا. چاند کا اس چکر جو ہے یہ صرف 30 سیکنڈ میں مکمل کرتا ہے اور 5 سیکنڈ تک سورج کو فوراً غائب ہونے سے پہلے ڈھانپ لیتا ہے. تو چلتے ہیں فطرت کے بہت سارے عجائبات میں سے ایک آپ اس ویڈیو میں دیکھ لیں اور اس کو دیکھ کر لطف اٹھائیں. تھینک یو. چلتے ہیں ویڈیو کی طرف.